On peut bien faire là. Vous avez vu les duels, c'est Julio. Je vais prendre la minute de Julio, je vais le rassurer. Je vais en bas de la ricarde. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم يؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين وقال تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون
فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله مولانا العظيم. محترم دوستو بزرگو اور بھائیو پوری دنیا میں جتنی انسانیت اور جتنے قومیں بستی ہیں ان سب انسانوں کی دنیا اور آخرت کی کامیابی کا مدار اللہ نے دین کو رکھا ہے. جو دین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے اللہ کی طرف سے لے کر تشریف لائے ہیں اور جس دین کے بارے میں اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ اپنے دین کو تمام باطل ادیان پر غالب کرے گا. اللہ اپنی قدرت سے دین حق کو دنیا میں غالب کرے گا اور جتنے زندگی گزارنے کے طریقے اور ادیان باطلا ہیں اس پر اپنے دین حق کو غالب کرنے کا اللہ کا فیصلہ ہے. اور یہ دین حق دنیا کے باطل مذاہب پر غالب کب اللہ کریں گے؟ اس کے لیے قرآن پاک میں اللہ نے اس امت کو ایک محنت کا مکلف بنایا ہے کہ یہ امت جب اس محنت کو اپنے نبی کے بتائے ہوئے نہج اور طریقے پر اپنی جانی اور مالی قربانیوں کے ساتھ اس محنت کو زندگی میں داخل کریں گے اور محنت کو دنیا میں زندہ کریں گے تو اس پر اللہ تعالی شانہ انسانوں کے دلوں کا رخ دین اسلام کی طرف پھیرے گا. ہاں شرط یہ ہے کہ وہ دین کی محنت یہ امت مسلمہ اس دین کی پابند ہو کر اور دین کو زندگی میں عملی طور پر صحابہ کی طرح اختیار کرے گی اور پھر اس دین کو دنیا کے انسانوں میں زندہ کرنے کے لیے نبی والی محنت کو زندگی میں لے کر چلے گی تو اللہ تعالیٰ پھر اس پر حق کو دنیا میں غالب کرے گا اور باطل مغلوب ہوگا. اس لیے میرے بھائیو سب سے بڑی ضرورت اس وقت ہے اس مسلمان کے لیے امت مسلمہ کے لیے وہ یہ کہ یہ امت اپنے نبی والے مقصد کو اپنا مقصد بنائے اور اس محنت کے لیے جس محنت کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے اپنا سب کچھ قربان کیا کہ یہ دین حق دنیا میں زندہ ہو جائے. پھر یہ امت کا غریب ہو مالدار ہو تاجر ہو یا زارع ہو حاکم ہو یا محکوم ہو جو امت مسلمہ کا افراد کہے جاتے ہیں یہ اپنی جانی اور مالی قربانیوں کے ساتھ پھر اس محنت کو زندہ کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں. کریں گے اللہ حق کو غالب کرے گا اللہ اور دین کو زندہ کرے گا اللہ. لیکن جیسے زمین سے کھیتی کو اللہ تعالیٰ ہی اگاتا ہے اور دنیا کی اور جتنی چیزیں ہیں جب اس کے جو اسباب اللہ نے طے فرمائے ہیں وہ اسباب وجود میں جب آتے ہیں تو پھر اللہ اپنے قدرت سے اس کے نتائج کو لاتا ہے. اسی طریقے سے میرے دوستو دین حق قیامت تک چلتا رہے اور دین حق قیامت تک غالب ہو اس کے لیے اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت والی محنت دے کر بھیجا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ محنت کا مکلف اس امت کو بنایا. ہاں
آپ دنیا سے تشریف لے جانے سے پہلے جو آپ کا حج ہوا حجۃ الوداع ہوا آپ نے اس موقع پر امت کو بلایا کہ آپ جو بھی ہو سکے جس سے ہو سکے آج اس سال ہم حج میں جا رہے ہیں وہ حج میں آئے. امت کے تمام طبقات اور مرد عورتیں اور امت کے تمام طبقات حج میں پہنچے اور آپ نے حج کے موقع پر اس امت کے ذمے یہ محنت کی ہے. ہاں آپ نے امت کو خطاب کیا ہے الا هل بلغتو، کیا میں نے تم تک اللہ کی بات کو نہیں پہنچا دیا جو دین میں لے کر آیا ہوں اور اللہ کی طرف سے جو ذمہ داری اللہ نے مجھے دی ہے کہ اللہ کے دین کو میں پہنچاؤں، کیا میں نے تم تک پہنچا نہیں دیا؟ آپ نے پہلے اس امت سے اقرار کروایا ہے الا هل بلغت، کیا میں نے تم تک اللہ کا دین پہنچا دیا؟ اور پھر اس امت سے اس کا جواب آپ نے لیا اور اس امت کے تمام طبقات نے مل کر اللہ کے نبی کے اس سوال کا جواب دیا ہے بلا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اللہ کا دین ہم تک پہنچا دیا. بلغت الرسالہ، آپ جس رسالت کو لے کر آئے ہیں اللہ کی طرف سے آپ کو رسول بنا کر بھیجا، اس رسالت اس پیغام کو آپ نے پہنچا دیا. وادیت الامانہ، اور جو دین امانت آپ کے پاس امانت تھا اس امانت کو آپ نے ہم تک پورا پہنچا دیا، ادا کر دیا. ادیت الامانہ و نصحت الامہ، اور دین کو پہنچانے میں اور رسالت کو پہنچانے میں جو کچھ خیر خواہی کے راستے تھے وہ تمام خیر خواہی کے راستے آپ نے عملی طور پر ہمارے سامنے دکھائے کہ اس دین کو پہنچانے کا راستہ کیا ہوگا اور اس کے لیے کس خیر خواہی کی ضرورت ہے. ونصحت الامہ وجاہدت فی سبیل اللہ کا جہاد، اور اس دین کے لیے جو قربانی مطلوب ہے اور جو محنت مطلوب ہے وہ محنت آپ نے اپنی ذات سے محنت کر کے ہمیں دکھا دیا کہ ہمیں اس طرح کرنا ہے. ہاں صحابہ نے جواب دیا ہے آپ کے ایک سوال پر، اور سوال اور جواب میں سب باتیں کہی ہیں. بلا یا رسول اللہ، بلغت الرسالہ، وادیت الامانہ، ونصحت الامہ، وجاہدت فی سبیل اللہ حق جہاد. ہاں تو اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے اس دین کو پورے دین کو امت تک پہنچایا ہے، اس دین کو قیامت تک باقی رکھنے کے لیے اور انسانیت تک پہنچانے کے لیے اس کی محنت کو بھی آپ نے عملی طور پر اس امت کے سامنے رکھا اور آپ نے کر کے دکھایا کہ تمہیں محنت اس طرح کرنی ہے. اور قرآن پاک میں اللہ نے اس امت کو یہ بات فرمائی کہ تمہاری جان اور مال جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہے یہ ہم نے اس دین کے لیے دی ہے کہ اس دین کو دنیا کے انسانوں تک پہنچانے کے لیے اس جان اور مال کو تمہیں لگانا ہے، اور تم اگر ہماری دی ہوئی جان مال کو ہمارے دین کی محنت میں اور دنیا کے انسانوں کی خیر خواہی میں لگاؤ گے تو ہم اس کے بدلے میں تمہیں جنت دیں گے. ہاں مسئلہ چار مہینے چلے کا نہیں ہے یا سال کا نہیں ہے، مسئلہ تو نبی والی محنت کے لیے جس قربانی کی ضرورت ہے اس قربانی پر آنے کا ہے. اس کے لیے قربانی کہاں تک دینی ہے؟ اور صحابہ نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تقاضوں پر اپنی جان اور مال کو لگایا، اور اتنا لگایا کہ گھروں میں فاقے آئے. اور یہ دین دنیا میں زندہ ہو اور یہ دین زندگیوں میں باقی رہے اس کے لیے جو قربانی مانگی گئی وہ قربانی کو دیا گیا.
اللہ نے خوش ہو کر جب صحابہ نے اللہ کے دین کی خاطر دین کے تقاضوں پر اللہ کے نبی نے جو تقاضوں پر صحابہ سے قربانی مانگی وہ قربانی دی اور وہ قربانی اللہ کے ہاں قبول ہوئی تو اس قبول ہونے پر پھر آسمان سے فیصلہ ہوا کہ اب دنیا کے انسان چوک در چوک ہاں دین اسلام میں داخل ہوں گے اذا جاء نصر اللہ والفتح اوپر سے یہ بات آج بھی میں دوستو یہ دین میری اور آپ کی زندگی میں اور میرے آپ کے گھروں میں اور میرے اور آپ کے بازاروں میں اور میری اور آپ کی زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ زندہ کرے گا اور پھر اس امت کے ذریعے دنیا کی قوموں تک خدا اس دین کو پہنچائے گا جب یہ امت اپنی نبی والی محنت کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر اپنے نبی کے نہج پر جان اور مال کی قربانی کے ساتھ اور وہ اعمال نبوت جو اعمال نبوت اب حضور نے اس دین کی محنت میں اس امت کو سمجھائیں کہ تمہیں دین کی محنت میں یہ باتیں کرنی ہے جب وہ اعمال نبوت زندہ ہوں گے اور اللہ کے ہاں قبول ہوں گے پھر آسمان سے فیصلہ ہوگا دلوں پر ایمان اور ہدایت کے فیضان کا پھر باطل نکلے گا گھر زندگیوں سے پہلے باطل نکلے گا ہاں اور پھر زندگیوں میں حق آئے گا اور جب حق زندگیوں میں آئے گا تو اس حق پر خدا کے اللہ کے جتنے وعدے ہیں وہ وعدے اس امت کے ساتھ اللہ پورے کرے گا اللہ کے وعدے ہیں کہ اگر تم ایمان کو اپنی شرائط کے ساتھ تم ایمان کو زندگی میں داخل کرو گے تو ہم تمہیں دنیا میں سر بلند کریں گے ہاں اس امت کو عزت ملے گی اس امت کو آسمان سے عزت کا فیصلہ ہوگا اس امت کے لیے چاہے دنیا میں قومیں کوئی بھی ہوں اور ان کے پاس کچھ بھی ہو ہاں انتم العلون تم ہی سر بلند ہو ہاں تمہیں ہی عزت ملے گی ان کنتم مومنین شرط یہ ہے کہ تم ایمان اپنی زندگی میں داخل کرو کون سا ایمان جو ایمان اللہ کی طرف سے مطالبہ کیا گیا ہے اور اللہ کی طرف سے کس ایمان کا مطالبہ ہے کہ وہ ایمان جو صحابہ کے پاس تھا قرآن پاک میں اللہ نے ہر دنیا کے تمام انسانوں کو یہی کہا ہے کہ وہ ایمان زندگی میں داخل کرو اور حاصل کرو جو ایمان میرے نبی کے صحابہ کے پاس تھا ایمان بالغیب ایمان بالآخرہ ہاں اعمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دنیا کی زندگی کے بننے کا یقین اور آخرت کی ابدی کامیابی کے ملنے کا یقین دل میں لاؤ آج تو مسلمان یہ کہتا ہے مال پیسے ہوں گے تو کام بنیں گے ہاں اور اسی لیے اس مال کو دنیا کو حاصل کرنے کے لیے یہ اپنے وطن کو چھوڑ چھوڑ کر پتہ نہیں کہاں کہاں جا کے جاتا ہے ہاں اور پریشانیاں اٹھاتا ہے لیکن مسئلہ حل نہیں ہوتا اس لیے کہ اس پر ہے ہی نہیں ملک و مال پر زندگی کے بننے کا کوئی تعلق نہیں ہے اللہ نے کائنات کو پیدا کیا ہے امتحان کے لیے ہمارے کہ کون اس دنیا میں پھنس کر زندگی گزارتا ہے اور کون اس دنیا کے اسباب میں رہ کر ہمارا بندہ بن کر اور ہماری اطاعت کے ساتھ زندگی گزارتا ہے جو اس دنیا کے اسباب میں اللہ کی اطاعت کے ساتھ زندگی گزارے گا اللہ اسے کامیاب کرے گا چاہے کوئی بھی ہو پھر غریب ہو مالدار ہو حاکم ہو محکوم ہو ہاں ہاں وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا جو بھی اللہ کی اطاعت کرے گا اللہ کے حکموں کی احکام والی زندگی اگر ہماری صحیح ہو جائے گی اللہ کے حکموں والی زندگی ہمارے اندر ہمارے گھروں میں
ہمارے بازاروں میں، ہماری زندگی کے شعبوں میں جب اللہ کے احکام والی زندگی آ جائے گی تو آسمان سے کامیابی کا فیصلہ آ جائے گا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، کہ جو بھی اللہ کی اطاعت کرے گا، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، یہ تو بڑی کامیابی حاصل کر لے گا. ہو گئی؟ ہاں. ہمارا عیسیٰ رحمۃ اللہ یہی کہا کرتا ہے، بھائی کلمہ لاؤ، کلمہ سیکھو، زندگی میں دین لاؤ، اللہ تمہاری زندگی بنا دے گا. مسئلہ یہاں ہے. ہاں، یہ جو مجمع جمع ہوا ہے اور جمع کیا گیا ہے، یہ مجمع اگر یہ زندگی کا فیصلہ کر لے کہ اب جینا دنیا میں دین کے لیے ہے، اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو اور نبی والی زندگی دنیا میں ہر شعبے میں زندہ ہو جائے، اس کے لیے جب یہ مجمع کمر کسے گا اور اپنی جان اور مال کو لگانا شروع کرے گا اور محنت کو صحیح نحو سے کرے گا، اپنی مرضی والی محنت نہیں. صاحب، ہاں حاجی صاحب کو کہا کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کی مغفرت فرماؤں، کے درجات انہیں فرماوے، کہ تم اللہ سے وہ مانگو جو صحابہ کو اللہ نے دیا. اللہ کے خزانے میں کمی نہیں ہے. ہاں، اللہ سے وہ مانگو، وہ ایمان، وہ نماز، وہ زندگی جو ان کے پاس تھی، وہ زندگی اللہ سے مانگو، اور زندگی پر جو کچھ اللہ نے صحابہ کو دیا تھا وہ اللہ سے مانگو، وہ دے ہمیں، وہ عزت، وہ دین، وہ اللہ کے نبی کی محبت، وہ اللہ کے دین کی خاطر اپنا ہر محبوب سے محبوب چیز کے قربان کرنے کا حوصلہ اور جذبہ تھا، اور وہ جذبہ کہ اللہ کا دین زندہ ہو جائے اور میری جان اللہ قبول کر لے. صحابہ کے زمانے میں صحابہ کے 14-14 سال کے بچوں کے یہ جذبے تھے کہ اللہ کا دین زندہ ہو اور میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں. ہمارے جیسا نہیں تھا کہ میں امریکہ چلا جاؤں کمانے کے لیے، ہمارے تو جذبے یہ بن رہے ہیں رات دن دنیا کے لیے جانے کے اور دنیا کے بٹورنے کے، اور یہ دنیا ملونا آنے کے بعد بھی کام مسئلے تو حل نہیں ہوتے. ہاں ہے نہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المقدس کی فتح کے موقع پر امت کو قیامت تک کے لیے سبق دیا ہے، قیامت تک کے لیے ان سب کو جو بھی دنیا میں ہے، چاہے وہ حاکم ہو، بادشاہ ہو، وزیر ہو، اور دنیا کی میرے دوستو ان حکومتوں اور خدا نے جن کو بٹھایا ہے، ان سب کے لیے، غریبوں کے لیے، مالداروں کے لیے، سب کے لیے ایک پیغام دیا ہے. نَحْنُ كُنَّا أَذَلَّ النَّاسَ أَعَزَّنَا اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، خدا کی قسم دین اسلام چھوڑ کر یہ مسلمان کا بچہ کسی میدان میں بھی میرے دوست دوڑے گا یہ ذلیل ہوگا، عزت نہیں ملے گی اسے. نَحْنُ كُنَّا أَذَلَّ النَّاسَ، ہم تو دنیا میں سب سے زیادہ ذلیل تھے، ہم ذلت میں پڑے ہوئے تھے. أَعَزَّنَا اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، اللہ نے اپنے نبی کو دین اسلام دے کر ہمارے پاس بھیجا، اور دین اسلام ہم نے جب قبول کیا تو اللہ نے اس دین اسلام کے ذریعے ہمیں عزت دی. عزت کا راستہ یہ ہے، اسلام کو اپنی تجارتوں میں داخل کرو، عزت ملے گی، اور اپنی تجارتوں اور اپنے کاروبار، اپنی حکومتوں اور اپنی زندگی سے اور زندگی کے جس شعبے سے یہ دین اسلام نکالا جائے گا، یہ مسلمان ذلیل ہوگا. ہاں، أعزنا الله بالإسلام، اللہ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت دی ہے، ہم نے اسلام کو زندگی میں داخل کیا اور اللہ کے دین کو زندگی میں داخل کر کے ہم نے اپنی زندگی کو گزارنا شروع کیا، جس کے نتیجے میں اللہ نے ہماری ذلت کو عزت سے بدلا. مال کی وجہ سے نہیں، پیسے اور کوڑیوں کی وجہ سے نہیں، پیٹرول کے مہدو جتھوں کی وجہ سے نہیں،
حکومتوں کے ہاتھ میں آنے کی وجہ سے نہیں، اس دین کو زندگی میں ہم نے داخل کیا. آذن اللہ بالاسلام، ہمیں اللہ نے دین اسلام کی وجہ سے عزت دی. لو نطلب العزت بغیر ما آذن اللہ اذلنا اللہ، ہاں اسلام کو چھوڑ کر کسی اور راستے سے ہم عزت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اللہ ہمیں ذلیل کرے گا. زندگی کے ہر شعبے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے جو طریقے لے کر آئے ہیں، جسے سنت کہتے ہیں، سنت والا راستہ، سنت والی زندگی، آپ والے طریقے، اس کو جتنا ہم اختیار کریں گے زندگی میں لائیں گے، اللہ تعالیٰ آسمان سے عزت کے فیصلے کرے گا. اور جو اللہ کا فیصلہ ہوگا وہ دنیا میں ہوگا، وہ نہیں ہوگا جو دنیا کے نادان فیصلہ کریں گے. آسمان سے جو فیصلہ ہوگا وہ ہوگا، اور آسمان سے فیصلہ نہ اللہ کے ہاں یہ فیصلہ ضابطہ ہے کہ جو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لاوے دین کو اللہ کی طرف سے جو لے کر آپ تشریف لائے ہیں، جو بھی زندگی میں داخل کرے گا اللہ اسے عزت دے گا، اور دنیا میں خدا اس کی زندگی کامیاب کرے گا. ہاں، اس کے ساتھ پھر جو بھی انسان کے پاس ہو اور اس میں اللہ کی طاعت کے ساتھ چلے گا، اللہ اس کے لیے اس کے اسباب کو رحمت بنا دے گا، ورنہ یہی اسباب اس کے لیے پریشانی اور ہلاکت کا ذریعہ بنیں گے. چاہے وہ تجارتیں ہوں، چاہے حکومت کے نقشے ہوں، اور چاہے ڈگریاں ہوں، اور چاہے دنیا کے بڑے بڑے میر دوست ان کے پاس ہی ہوں، یہ چیزیں انہیں کامیاب نہیں کرے گی. اگر ہم اللہ نے ہمیں جس راستے سے عزت دی ہے، یعنی دین اسلام کے راستے سے، اس کو چھوڑ کر ہم کسی بھی راستے سے عزت کو حاصل کرنا چاہیں گے، ملک کے راستے سے، حکومت کے راستے سے، کرسیوں کے راستے سے، مال پیسے اور کوڑی اور ٹھیکروں کے راستے سے، اور دنیا کی زمینوں میں جو اللہ نے معدنیات رکھے ہیں ان کی وجہ سے ہم عزت حاصل کرنا چاہیں گے، عزت نہیں ملے گی دین چھوڑ کر. دین زندگی میں لانا شرط ہے، یہ دین کی محنت ہے. ہاں، اور یہ ختم نبوت والی محنت ہے، جس میں اللہ کے نبی نے اس محنت کو امت کو چار اعمال دیے ہیں. دعوت اللہ، اللہ کو ایک طرف انسانوں کو بلاؤ، انسانوں کو اللہ کی قدرت تسلیم کراؤ. یہ تمہارے پاس جو طاقت اور قوت ہے کچھ بھی نہیں ہے، اصل اللہ کی طاقت اور قدرت ہے، وہ جس کے ساتھ ہوگی وہ کامیاب ہوگا. اللہ کی طاقت اور قدرت جس کے خلاف ہو جائے گی، چاہے وہ چاند پر پہنچے چاہے سورج پہنچے، ایک نہ ایک دن ذلیل ہوگا، ناکام ہوگا. کامیابی کا راستہ ملک و مال نہیں ہے، کامیابی کا راستہ جو نبیوں نے بتایا وہ ہے، اور ہر نبی نے کامیابی کا راستہ ایمان اور ایمانی زندگی بتائی ہے. ہر نبی کی دعوت اپنے زمانے میں، چاہے وہ نبی موسیٰ علیہ السلام فرعون کی طرف بھیجے گئے ہیں، اور فرعون حکومت کا مالک ہے اور خدائی کا دعوے دار ہے، اس کے پاس بھی حضرت موسیٰ یہی دعوت دے کے گئے، اللہ کو مان جیسا کہ وہ ہے، اور اللہ کی مان جیسا وہ تجھ سے چاہتا ہے تیری حکومت میں، تو کامیاب ہو جائے گا. قارون کو بھی حضرت موسیٰ کی یہی دعوت تھی. قارون دنیا کا بہت بڑا مالدار تھا، اللہ نے اسے بہت مال دیا تھا، اسے بھی حضرت موسیٰ کا یہی میرے دوست پیغام تھا اور دعوت تھی کہ اللہ کی مان، اللہ کو مان، تو کامیاب ہوگا. اور بنی اسرائیل جو اس زمانے میں پریشانی کی زندگی گزارتی تھی، اور فرعون کے ظلم اس پر ہو رہا تھا، فرعون ظالمانہ برتاؤ ان سے کر رہا تھا، حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو بھی یہی دعوت دی، ایمان لاؤ اور ایمانی زندگی اختیار کرو، اللہ تمہاری زندگی بنائے گا. ہر ایک کا راستہ یہی ہے، ایمان، زندگی میں ایمان لانا.
وہ ایمان جو اللہ چاہتا ہے خدا کے غیر کے تاثر کو دل سے نکالنا. ہاں حاجی صاحب کیا کہتے تھے ہمیں, یہ تو یہ جتنے بھی ہیں دنیا میں چاہے دین کا کام کرتے ہو کچھ بھی کرتے ہو, یہ سب خدا کے غیر کا تاثر لے ہوئے ہیں, ان کے دلوں میں خدا کے غیر کا تاثر ہے. کسی کے دل میں پیٹرول کا تاثر ہے, کسی کے دل میں حکومت کا تاثر ہے, کسی کے دل میں بے دوست اور تمام دنیا کی چیزوں کا تاثر ہے. وہ اس تاثر کی زندگی گزار رہے ہیں, یہ ہمارے پاس ہوگا تو ہم کامیاب ہوں گے, ہم دنیا میں عزت کی زندگی گزاریں گے. کہ یہ نہیں, یہ سب کو نکالو پہلے. خدا کے غیر کا تاثر دل سے نکلنا چاہیے. مال ہوگا, پیسے ہوں گے, میرے بچے ڈگریاں حاصل کریں گے اور ڈگریاں حاصل کر کے دنیا کے ملکوں میں جائیں گے, ہماری زندگی بنے گی؟ ہرگز نہیں بنے گی. زندگی بنانے کا ضابطہ تو اللہ قرآن میں یہ بتا رہا ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثى و مؤمن فلنحيینه حیاۃ طیبہ. جو بھی مرد عورت اپنے ایمان کو بنا کر اللہ کی اطاعت میں زندگی اختیار کریں گے, عمل صالح اختیار کریں گے, ہم ضرور بھی ضرور ان کو پاکیزہ زندگی دیں گے. فیصلہ یہ ہے, خوشحال زندگی اس پر ملے گی, سکون والی زندگی اس پر ملے. اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب, کان کھول کر سن لو, تمہیں سکون اور چین کی زندگی چاہیے, یہ اللہ کی اطاعت میں ہے. کہ جتنی تمہاری زندگی میں اللہ کے رسول کی اطاعت آئے گی, آسمان سے تمہارے دلوں کو سکون دیا جائے گا. اور جب یہ اطاعت کی زندگی ہٹے گی, چاہے وہ پھر وہ بنگلے بنا بنا کے بڑی بڑی کوٹھیاں بنا کر زندگی گزاریں, اور ان کوٹھیوں میں بے دوست دنیا بھر کے آرام کے نقشے ہوں, خدا کی قسم اللہ کی طرف سے دلوں کا سکون چین چھینا جائے گا اور پریشانی کے فیصلے آئیں گے. ان بنگلوں میں ایسی تو ہے, ان بنگلوں میں راحت آرام کے نقشے تو ہیں, لیکن ان بنگلوں میں رہنے والا انسان اللہ کا مجرم ہے. ہاں, اور سب سے بڑا جرم ہر مسلمان کا, سب سے بڑا جرم جو ہے میرے دوستو, وہ نماز کا چھوڑنا ہے. جس کو مسلمان کا بچہ میرے دوستو نافرمائی نہیں سمجھتا, گناہ نہیں سمجھتا, حالانکہ دنیا میں جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں, چاہے وہ چوری ہو, شراب خوری ہو, جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں, ان تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ نماز کا چھوڑنا ہے. نماز کا چھوڑنا اکبر کبائر ہے, معمولی نہیں ہے. ہاں, اس لیے میرے بھائی میرے عزیز, ہم اور آپ سب سے بنیادی بات, پہلی بنیادی بات یہ ہے, دلوں کا یقین درست کرنا, دلوں سے خدا کے غیر کا تاثر, خوف اور ڈر نکالنا پہلے نکالنا ہے. دین کا ڈر نکالو, پھر اللہ کا ڈر آئے گا دل میں, اور جب اللہ کا ڈر دل میں آئے گا تو اللہ کی نافرمانی اور معصیت کے راستے کو مسلمان چھوڑے گا, اور اللہ کی اطاعت والی زندگی پر آئے گا. اور اللہ کی اطاعت والی زندگی پر جب آئے گا اور تقوی زندگی میں آئے گا, تو اللہ اپنی قدرت سے اسے پریشانیوں سے نکالے گا, تنگی سے نکالے گا, اور اللہ تعالی شانہ اس کے لیے آسمانوں اور زمینوں سے برکتوں کے دروازے کھولے گا, اور اللہ تعالی اسے ایسی جگہ سے روزی دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. ڈر دل میں لانا, لیکن ڈر کس کا لانا؟ اللہ کا, مخلوق کا نہیں, انسانوں کا نہیں, طاقت اور قوت جنہیں خدا نے اللہ دے رکھی ان کا نہیں. ہاں, اللہ کا ڈر. ومن یتق اللہ, جو اللہ سے ڈرے گا اور اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچے گا, جس کو اللہ نہیں چاہتا وہ نہ کرے. یہ یا اللہ مخرجا, تقوی پر خدا ہر پریشانی سے نکالے گا. دعا کرو, میں بہت پریشان ہوں. تو پریشان کیوں ہے؟ تو پریشان اس لیے کہ تو اللہ کا نافرمان ہے اور تجھے شیطان نے دھوکہ دے رکھا ہے. میں تو 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں, اور کیا چاہیے؟
پانچ وقت کی نماز کا پڑھنا یہ اللہ کا ایک امر ہے. ایسے خدا کے جتنے عوامر ہیں آنکھ پر کی غلط مت دیکھ, غلط مت بول, غلط مت سوچ, حرام کی کمائی چھوڑ, اپنے خدا کی مخلوق پر ظلم کرنا چھوڑ دے. اور اللہ نے جن چیزوں کو کرنے کی راہ دکھا, اللہ نے حکم دیا اسے اختیار کر, اس پر اللہ تیری زندگی بنائے گا. ہاں قرآن کا وعدہ ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, کہ جو بھی اللہ سے ڈرے گا تقویٰ زندگی میں. ہاں ہم سب کو اس کی ضرورت ہے. اس تبلیغ و دعوت کی محنت کا مقصد تو یہی ہے کہ ہمارا ایمان بنے. ہاں ایمان بنے, ایمان بنے گا تو تقویٰ آئے گا زندگی میں, تقویٰ آئے گا. اور جب زندگی میں تقویٰ آئے گا اپنے بچوں کو متقی بناؤ. ہاں بڑے بڑے کارخانوں کے مالک بنانے سے کام نہیں بنے گا, اور بڑی بڑی ڈگریاں دنیا کے ملکوں میں جا کر ان انسانوں کے پاس جا کر جن کا خدا پر یقین نہیں ہے, جو اللہ کے غیر کی دعوت دیتے ہیں, ایسوں کے پاس تمہارے بچے جا کر ڈگریاں لے کر آئیں گے تو کیا ان کو یہ کامیاب ہوں گے؟ اپنے بچوں کو تقوی کی زندگی سکھائی جائے, اللہ کا ڈر. جب یہ تقوی کی زندگی پر آئے گا تو اللہ اسے ایسی جگہ سے روزی دے گا جہاں سے گمان نہیں ہوگا. کام تو تقوی پر بنیں گے, کام ڈگریوں سے نہیں بنیں گے, کام بڑے بڑے کارخانوں فیکٹریوں سے نہیں بنیں گے, کام اللہ کے دشمنوں کی غلامی کرنے سے نہیں بنیں گے. کام تو بنیں گے جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی کی غلامی اختیار کرے گا تو. ہاں اللہ تعالی سب سے مقبول بندے اللہ کے ہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہاں اور جن کے بارے میں اللہ نے کہا سبحان الذی اسری بعبدہ, معراج میں اللہ نے اپنے نبی کو بلایا اور آپ کو عبد بتایا, سبحان الذی اسری بعبدہ. اسے آپ سوچئے کہ عبدیت کتنا اونچا مقام ہے اللہ کے نزدیک. اس پر اللہ اپنے بندوں کو عروج دے گا, ہاں کامیابی دے گا, بلند کرے گا. اس سے میرے بھائیو میرے عزیزو, سب سے پہلی بات ایمان کا بنانا. ہاں دعوت کی سزیم محنت میں چھ نمبر ہیں, اس میں سب سے پہلا نمبر ایمان ہے. اور ایمان میں سب سے پہلا کیا ہے؟ خدا کے غیر کو نکالو دل سے. لا الہ پہلے ہے, الا اللہ بعد میں ہے. خدا کا غیر جب تک نکلے گا نہیں وہاں تک اللہ کا یقین آئے گا نہیں. ہاں لا الہ پہلے ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو مکی زندگی میں آپ نے سب سے پہلے یہی بات بتائی, پہلے خدا کے غیر کو نکالو دل سے اور ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کی ذات و صفات کا یقین دل میں اتارو. رزاق اللہ ہے, اللہ کا غیر نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتے تھے کہ دنیا کے مشرکین تو بتوں اور پتھروں کی پوجا کرتے ہیں, مسلمان بتوں اور پتھروں کی تو پوجا نہیں کرتا لیکن اسباب کی پوجا کرتا ہے. جیسے وہی ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے کام تو اس بت اور اس پتھر کے سامنے جھکنے سے ہوں گے, ایسے مسلمان کا بچہ یہ کہتا ہے میرے کام تو دکان سے بنیں گے, دکان سے بنیں گے, میرے کام تو ڈگریوں سے بنیں گے, میرے کام تو دنیا کے ملکوں میں جا کے کماؤں گا تو میری زندگی بنے گی. یہ بھی وہی بات ہے جو ان کی ہے. وہ پتھروں سے کہتے ہیں تو اسباب سے کہہ رہے ہو. مسلمان نے اسباب کو ارباب بنائے ہیں. سب سے پہلے اس کو نکالنا ہوگا, جب یہ نکلیں گے تو پھر مسلمان ان اسباب کی غلامی سے نکلے گا. ہاں
اور جب اللہ دل میں آ جائے گا تو پھر ان مسلمان اللہ کی عبدیت کا راستہ اختیار کرے گا کہ نہیں اللہ کی ماننے میں ہی کامیابی ہے, اللہ راضی ہوگا زندگی بنا دے گا, اور اللہ ناراض ہوگا تو فرعون کو حکومت میں ناکام کیا, اور اللہ ناراض ہوگا تو قارون کو مال کے نقشوں میں ناکام کیا, اور اللہ ناراض ہوگا تو میرے دوستو قوم صالح سمود قوم سمود ان کو حرفت و صنعت میں رکھ کر خدا نے ناکام کیا ہے, اور قوم عاد کو اپنے سپر پاور ہونے کے دعوے پر خدا نے ناکام کیا ہے. ہاں قرآن میں خبر دی ہے یہ قوم عاد جو قوم سپر پاور ہونے کا دعویٰ کرتے تھے, بل اشد منا قوة, ہم سے زیادہ کون طاقتور ہے, ہمارے پاس ہے طاقت قوت, اللہ نے ان کو دی تھی, اللہ نے پیدا ایسے کہ لم یخلق مثلها فی البلاد, قوم عاد جیسی قوم اللہ نے اور کسی کو پیدا نہیں کیا, جن کو خدا نے قوت اور طاقت دی تھی, اور جنہیں لمبے قد تھے جیسے کھجور کے تنے ہوتے ہیں کھجور کے درخت کے, اتنے لمبے ان کے قد تھے, جب اتنے لمبے قد ہوں گے تو ان کا سینہ کتنا چوڑا ہوگا, اور اتنی طاقتور قوم تھی کہ درخت کو اپنے دو ہاتھوں کے بیچ میں جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیتے تھے, ایسی طاقتور قوم. انہوں نے اپنے زمانے کے نبیوں سے یہی کہا, من اشد منا قوة, ہم سے زیادہ کون طاقتور دنیا میں. اللہ تعالی شانہ نے قوم عاد کو جواب دیا ہے, علم یرو ان اللہ خلقہ اشد من قوة, ارے یہ سوچتے نہیں ہے کہ جس اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے وہ اللہ ان سے زیادہ طاقت والا ہے. آج کا انسان اللہ کو بھول کے بات کر رہا ہے, میرے پاس یہ ہے یہ ہوں گا یوں کروں گا, کیا کرے گا اگر اوپر والے نہیں چاہا تو تیرا کیا ہوگا. اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہو اشد من قوة, کیا یہ نہیں دیکھتے سوچتے نہیں عقل استعمال نہیں کرتے کہ جس اللہ نے ان کو پیدا کیا وہ اللہ ان سے زیادہ طاقتور ہے. ہاں اللہ نے اس قوم عاد کو ختم کرنے کا جب ارادہ فرمایا تو کچھ نہیں, اپنی پورے نظام کو نہیں یہ استعمال کیا, ایک ہوا کو استعمال کیا, ایک ہوا وہ بھی پوری نہیں تھوڑی سی. ہاں اللہ تعالی شانہ نے سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل ہوائی طوفان بھیجا, فارسلنا علیہم ریحاً سرسرن, ہاں سرسر بولنے والی ہوا بھیجی اللہ نے. جب ہوا کا طوفان ہوتا ہے تو آواز ہوتی ہے اس میں, فارسلنا علیہم ریحاً سرسرن سرسر سر, ایسی طاقت اللہ نے اپنی مخلوق, ایک ضعیف مخلوق ہوا تو ایک مخلوق ہے ضعیف اللہ کے نزدیک, لیکن اس کو اللہ نے استعمال کیا, اور جب ہوا آئی تو ہوا کی طوفان میں ہوا نے انہیں زمین سے اٹھایا, اتنے قدر انسانوں کو, اور زمین سے اٹھا کر انہیں پہاڑوں کی چٹانوں کے ساتھ انہیں پٹکا, اور ایسا پٹکا زمین پر کہ زمین پر ایسے گرے جیسے کھجور کے درخت ہوا کی وجہ سے زمین پر گرتے ہیں, ایسے ختم, کوئی نہیں باقی رہا, ایک بھی باقی نہیں رہا. ہاں تو ایسی قوم نو اپنی اکثریت پر میں تو گھمنڈ کرتی تھی, اللہ نے ان کو اپنی قدرت سے ختم, ناراض ہے اللہ میاں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون کو یہی بات سمجھائی تھی کہ تیرے پاس حکومت اپنی جگہ پر ہے لیکن اگر اللہ تیرے ساتھ نہیں ہوگا تو تو کامیاب نہیں ہوگا, اگر اللہ کی قدرت تیری موافقت میں نہیں ہوگی تو کامیاب نہیں ہوگا, تیری حکومت دری کی دری رہ جائے گی. آج بھی خدا کا وہی معاملہ ہے, اتنے مسلمان اپنے زندگی کو صحیح کر لے یا اپنے آپ کو اپنی مجرمانہ زندگی سے باز آ جائے اور اب تک کی جو زندگی اس نے گزاری اس سے معافی مانگ لے اور پھر اپنی زندگی کا رخ صحیح کر لے,
آج بھی اللہ تعالی شانہ اپنی قدرت کو اب ظاہر کر کے دکھائے گا. سات راتیں اور آٹھ دن کیا مطلب؟ صبح سے چلی تھی بابا، اللہ نے صبح سویرے چلائی تھی، چلتی رہی وہ رات اور دن، رات اور دن، رات اور دن، ختم کر دیا، ایک بھی باقی نہیں رہا. اس میرے بھائی میرا عزیز ہو، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ملک مال آئے، پیسے کوڑے ٹھیک رہے آئے، مسئلہ یہ ہے اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہو جائے اور آسمان والے کا فیصلہ ہمارے موافقت ہو جائے. اوپر سے یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے فیصلے آتے ہیں اور زمین پر وجود آتے ہیں میرے دوستو. ہاں آسمان سے پورا نظام چلتا ہے. وہ نہیں ہوگا جو زمین پر بسنے والے انسان چاہیں گے، وہ ہوگا جو آسمان اور زمین کا مالک فیصلہ کرے گا. یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے آتے ہیں فیصلے. اس میرے بھائی میرے عزیز ہو، تبلیغ میں پہلی بنیاد ایمان ہے. ایمان بناؤ، ایمان اتنا بناؤ کہ جو ایمان اللہ ہم سے چاہتا ہے، اس ایمان پر فیصلہ ہوگا. حضرت عائشہ رحمۃ اللہ یہی فرماتے تھے، ایک مجموعہ، پوری امت نے ایک مجموعہ وہ ایمان بنا لے جو ایمان صحابہ کا تھا، اللہ ان کی دعاؤں پر فیصلہ کرے گا. حضرت عائشہ رحمۃ اللہ کہتے تھے، میں یہ نہیں کہتا کہ تم چار مہینے نکلو، آٹھ مہینے نکلو، میں تو یہ کہتا ہوں ایمان بنانے نکلو. اگر تمہارا ایمان تین دن میں بن جائے تو تین دن میں واپس آ جانا، اور تمہارا ایمان چار مہینے بن جائے تو آ جانا، اگر نہیں بنتا تو پھر بناؤ. اتنی قربانی دو، اتنی قربانی دو کہ جس قربانی پر خدا خوش ہو کر تمہارا وہ ایمان بنا دے. جب وہ ایمان بن جائے گا، مسئلہ میرے دوستو مسئلہ نمٹ جائے گا. ایمان بنانا، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کے اندر سے تاثر غیر کا نکال کر اللہ کی ذات عالی کا یقین جمانے کے لیے 10 سالہ مدنی زندگی میں اللہ کے نبی نے صحابہ سے 150 مرتبہ مدینہ چھڑوایا ہے. المحسن رحمہ اللہ کرتے تھے کہ حضور نے صحابہ کو مدینہ میں ہجرت کرنے کے بعد مدینہ سے 150 سفر کروائے، چھڑوایا اسے. ہاں ہم رات دن اس دنیا میں اور اسباب میں جب میرے دوستو پھنس کر اور اس میں رات دن محنت کرنے کی وجہ سے اسباب کا تاثر ہمارے دل میں آ گیا اور اللہ کی ذات عالی کا تاثر دل سے نکل گیا، اب ہماری نگاہیں اللہ سے ہٹ کر مخلوق پر آئی ہیں. ہاں زبان کا بول یہ نہیں ہے اللہ کرتے ہیں مگر مسلم کیا کہتا ہے، اللہ کرتے ہیں مگر کیا ہے یہ مگر کے بعد کیا ہے؟ جو مگر کے بعد ہے وہ تیرے دل کا یقین ہے. تمہاری بھی تم سے کہے ہمیں آپ سے محبت ہے مگر، اگر مگر بولتے تو کیا ہوگا؟ تمہارا آنکھیں لال ہونا شروع ہو جائیں گے. مگر کیا؟ ہاں تم کسی کے پاس کوئی کام کے لیے جاؤ کہ کام تو ہو جائے گا، مگر اس مگر کے بعد آدمی کا دماغ چکراتا ہے، مگر کے بعد کیا کہے گا؟ یہ معمولی مگر نہیں ہے. آج کا مسلمان یہی کہتا ہے، ہم لوگ کہتے ہیں بات تو ٹھیک ہے مگر کچھ نہیں ہے، بات ٹھیک ہی اور یہی ہے، یہ اندر آنا چاہیے، یہ
یہ مگر نکالنے کے لیے بہت بہت محنت کرنی پڑتی ہے. ایک پتا چار مہینہ لگانے سے کام نہیں چلتا, سال لگانے سے کام نہیں چلتا. یہ لوگ سال جو لگاتے ہیں نا, وہ سال ایک ساتھ لگا کر پھر پانچ چھ سال کچھ جماعتیں جاتی نہیں. چار مہینے لگانے کے بعد دو سال چلے نہیں لگاتے. اس کا نام تھوڑی قربانی ہے. چار مہینے لگاؤ, ہر سال لگاؤ, اور وقت لگاؤ, اور دنیا کو چھوڑو. یہی دنیا تو بیچ میں آتی ہے, جانا تو تھا لیکن کام آ گیا. یہ کیا کام, کون سا آیا؟ وہ اندر کے ایمان کے یقین کا بگاڑ آیا. اگر اندر ہی بنا نہیں, اللہ ہی کر رہے, اللہ ہی کریں گے, پھر آدمی رکے گا نہیں. پھر دو رکعت پڑے گا, اللہ میاں میرے حالات کو آپ زیادہ جانتے ہیں, دین کا تقاضا ہے, جانا ضروری ہے, آپ میری مدد فرمائیے گا. چلیے. ہاں, بدر میں اللہ سے, بدر میں حضور نے اللہ سے مانگا, حالات کو نہیں دیکھا کہ یار کچھ میرے صحابہ کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے اور یہ پورے طاقت کے ساتھ آئے ہیں, کیا ہوگا, ایسا نہیں سوچا کہ مسئلہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. رات کو اللہ سے معاملہ کیا, اللہ میاں آپ ہیں, آپ کے لیے ہم نکلے ہیں, ہماری مدد فرمائی ہے. ہاں میرے صحابہ تو کمزور ہیں, ان کے پاس تو جوتے بھی نہیں پہننے کے لیے. اے اللہ انہیں جوتے پہنا, اے اللہ ان کے پاس سواریاں نہیں ہیں, کچھ نہیں ہے, تو ہی مدد فرما. ہاں رات بھر خدا کو, اللہ کو منوایا, اور منوانے کے بعد صبح حضور نے فرمایا یا ابو جہل مرے گا, یا وہ قطبہ میرے مرے گا, یا وہ مرے گا. ایک ایک کی جگہ بتائی آپ نے. جی ہاں, اور اللہ نے آسمان سے وہی بھیجی, حضور میرے پیارے نبی آپ کے صحابہ سے کہیے, ابھی تو اللہ میاں نے 3000 کی بٹالین بھیجی ہے, 3000 کی بٹالین فرشتوں کی. ہاں, اور تم جمے رہو گے, اپنے اپنی بات پر جمے رہو گے, تو پھر اللہ میں تمہاری اور 5000 کے بٹالین بھیجے گا. حالانکہ ایک فرشتہ ہی کافی تھا. قرآن کو پڑھو, قرآن کو, مشرق نہ مغرب کو مت پڑھو, قرآن کو پڑھو, قرآن شریف کو. آسمان سے اللہ نے فرشتوں کو اتارا, فرشتوں کو اتارا. ہاں, ان فرشتوں نے ہاں سلام بھیجا حضور کو, کتاب نے تھا, اپنے پیارے نبی سے سلام کہیے کہ اللہ نے کام نمٹا دیا, ہو گیا کام. گھوڑے سوار تھے وہ, میرے بھائی میرے عزیزو, وہ اللہ آج بھی ہے, اور وہ اللہ کے وعدے آج بھی ہیں. ہاں, اللہ اپنے وعدے میں سچا ہے. ہم شرط, جو شرط اللہ کی شرط ہے وہ پوری کریں, اپنے ایمان کو بنائیں. ایمان تھوڑا گھر بیٹھے بن جائے گا. وہ تو اللہ کے نبی نے صحابہ کو گھر چھڑوایا. ہاں, اللہ نے صحابہ کو ہجرت کروائی, ورنہ اللہ تو مکہ میں رکھ کر بھی مدد کر سکتا تھا. کہ نہیں, ہماری سنت یہ ہے, ہماری نسبت پر گھروں کو چھوڑو, وطن کو چھوڑو, اور ہماری راہ میں قربانی دو, اور ہمیں بولو, دعوت دو, اور ہماری اللہ کی دعوت دو, اللہ کی قدرت سمجھاؤ انسانوں کو. یہ جو دعوے کرتے ہیں بڑے بڑے, ان کو کہو کہ تیرا دعویٰ کچھ بھی نہیں ہے. ہاں, اللہ کی ایک ہوا کا تو تم مقابلہ نہیں کر سکتا. ہاں, تو اللہ کو مان, اللہ کی قدرت ہے. اللہ تو قرآن پاک میں ان دنیا کے انسانوں کی طاقت کو مکڑی کے جالے سے تشبیہ دے رہا ہے. مسعود اللہ تخت بند اللہ کا مسلم کبوت, اللہ کو چھوڑ کر جو جن جن کے پاس جا کر تم قرار کرتے ہو, تم جا کر کرتے ہو, یوں کرتے ہو, یہ تو ان کی تو حیثیت اللہ کے نزدیک مکڑی کے جالے کی ہے. مسعود اللہ تخت بند اللہ کا مسلم کبوت, اتخذت بیتا, وہ اپنے جالے گھروں میں جالے تانتی ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنكَبُوتِ, اور ان کیڑے مکڑوں کی جو جتنے جالے ہیں
اور مکان یہ اپنا گھر جو بناتے ہیں ان میں سب سے زیادہ کمزور تو مکڑی کا جالا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اپنے بندوں کو سمجھاتا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر یہ جتنوں کو مانتے ہیں اور جتنے کو ماننے میں اپنی زندگی کا بننا سمجھتے ہیں. ہاں یا ایھا الناس ضرب لکم مثلا فاستمعوا, ہم تمہیں مثال دے کر سمجھاتے ہیں, ذرا سنو کان کھول کر. ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ, اللہ کو چھوڑ کر جہاں جہاں تم مارے مارے پھر رہے ہو نا, یہ تو سب مل کر ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں؟ ان الذین تدعون من دون اللہ, اللہ کو چھوڑ کر جہاں جائے گا جا کر تم قرار کرتے ہو نا قرار سب. ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا, ہرگز پیدا نہیں کر سکتے مکھی کو. سب مل کر ولو اجتمعوا لہ, سب مل کر کرے تب بھی. اور مکھی کا پیدا کرنے کی بات ہے, مکھی ان کے سامنے جو کھانا وغیرہ رکھا جاتا ہے ان میں سے کوئی چیز اٹھا کے بھاگے تو یہ چھوڑا بھی نہیں سکتے. وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا, ہاں کہ اگر ان کے سامنے یہ لوگ اپنے معبودوں کے سامنے چڑھاوے چڑھاتے ہیں نا, یہ چڑھاوے ان کے سامنے ہوتے ہیں, اس میں سے مکھی اگر کچھ اٹھا کے بھاگے تو یہ اس سے چھوڑا بھی نہیں سکتے. یہ تو سب کمزور ہیں, اصل اللہ کی ذات ہے. تو اللہ کی طاقت کو, اللہ کی قدرت کے یقین کو دل میں اتارنا اور اللہ کے ماسوا کے خوف اور ڈر کو دل سے نکالنا. ہاں پہلے نکالو خوف, اللہ کے ماسوا کے یقین کو نکالو, ان سے کچھ نہیں ہوگا. ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ, اپنی قدرت سے سب کر رہے ہیں اور کریں گے. یہ محنت چاہتا ہے. جہاں رہ کر یقین بگڑا ہے وہاں سے نکلنا ہوگا. دکانوں پر بیٹھ کر اور وہاں پر میرے دوستوں رات دن محنت کرنے کے بعد دکان کا یقین اندر آیا ہے, ہاں ٹھیک ہے, مگر وہ مگر اسی لیے آتا ہے, وہ خدا کا غیر اندر بیٹھا ہوا ہے. ہاں اس مگر کو پہلے نکالنا. ایک اللہ ہی کرتا ہے, اپنی قدرت سے کرتا ہے, بغیر کسی شرکت کے کرتا ہے, جب چاہے جیسے چاہے جو چاہے کر سکتا ہے, وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. قل ہو اللہ احد کہہ دیجئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تو اکیلے ہی ہے اپنی ذات اور صفات کے اعتبار سے, اس کا کوئی شریک نہیں. اللہ الصمد, اللہ کی ذات وہ بے نیاز ذات ہو جو کسی کے محتاج نہیں ہے. اے بھائی ایک ہے میرے والے, خدا سے ڈر. یہاں بیٹھے بیٹھے بھی فوٹو کھینچتا ہے, کیا بیان سنتا ہوگا. یہ یہ پرانے لوگ ہیں, ان پرانوں کا حال یہ ہے. یاد رکھو دعوت کی محنت میں جس کو اللہ نے لگایا ہے اسے بہت سنبھل کے چلنا چاہیے. جو تم کرو گے وہ دنیا میں چلے گا. جو دائی ہوتا ہے, دائی دعوت دینا کسی بھی لائن کا دائی, اس کی بات دنیا میں چلتی ہے. ہاں آپ دیکھو تمہارے ملک کے کھلاڑی کرکٹر جو ہوتے ہیں نا, وہ دائی ہیں اپنی لائن کے. وہ جیسے کپڑے پہنتے ہیں ایسے لوگ سلاتے ہیں, وہ جیسے ٹوپی پہنتے ہیں ویسے کوئی ٹوپی پہنتے ہیں, اور ناچنے گانے والے جو دنیا میں میرے دوستوں فساد کے دائی ہیں, وہ جو ایکشن کرتے ہیں سب ایکشن ایسے کرتے ہیں. حق کے دائی جو ہیں, جو دعوت حق لے کر چل رہے ہیں, یہ جو زندگی لے کے چلیں گے وہ زندگی دنیا میں پھیلے گی. اگر یہ سنت والی زندگی کے پابند بن کر دنیا میں چلیں گے, دنیا میں سنت زندہ ہو جائے گی. اگر یہ سنت کے خلاف کی زندگی لے کے چلیں گے تو لوگ ان سے وہی لیں گے.
وہ ہے نا کہ ایک ملک میں جماعت گئی تو ایک نے اپنے کندھے پر رومال رکھا تھا تو اس ملک کے باشندے جو تھے اس میں سے ایک نے کہا جسے سنت یہ سنت ہے نا اس کے معنی کیا ہے کہ تم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے اگر سنت نہیں ہے تو سنت کے خلاف کی چیز آپ کو نہیں کرنا چاہیے ہم اگر سنت کے خلاف چلیں گے تو دنیا میں سنت کے خلاف زندگی چلے گی اس لیے اللہ کے نبی کی دعاؤں میں ہیں ہاں اللہم اہدنا واہد بنا وجعلنا سبل لمن اہتدا ہمیں ہدایت دے دے صراط مستقیم پر ڈال دے اور دنیا میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے ہاں اللہم اجعلنا ہادین مہتدین غیر ضالین ولا مضلین اے اللہ ہدایت دے ہدایت پانے والوں میں ہمیں شامل فرما لے اور ہمیں گمراہ ہونے والے اور گمراہی پھیلانے والے نہ بنا بڑی ذمہ داری ہماری ہاں ہمیں لوگ تبلیغ والے سمجھتے ہیں اور ہمیں لوگ دعوت کی محنت تبلیغ والے ذمہ دار سمجھتے ہیں تو اس کے بعد بہت سنبھل کے چلنا چاہیے میرے بھائیوں ہاں اپنی زندگی کو کلمے والی بنانا لا الہ الا اللہ یہ تو ہمارا مقصد نگی ہے اللہ کی اطاعت محمد رسول اللہ یہ ہمارا طریقہ زندگی ہے ہمیں زندگی کون سے طریقے پہ گزارنی کہ حضور کے طریقے پر خدا کے حکموں کو پورا کرنا نبی کے طریقے پر ہاں یہ دو چیزیں جس چیز میں بھی آ جائے گی وہ عبادت بن جائے گی تجارت میں خود اللہ کا حکم آیا نبی کا طریقہ آ گیا اب یہ تجارت میں دوستو عبادت بن گئی ہاں اور اے تاجر خدا کے احکام والی زندگی گزارنے والا اور نبی کے طریقے پہ چلنے والا یہ قیامت کے دن شہداء اور صالحین اور نبیوں کے ساتھ اٹھے گا التاجر الصدوق الامین سچائی کے ساتھ تجارت کرنے والا امانت داری کے ساتھ تجارت کرنے والا یہ تو قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ ہوگا اس میں بھائی میرے عزیزو اس دعوت و تبلیغ کا مقصد یہی ہے کہ ہماری پوری زندگی میں زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کے حکم آ جائیں اور نبی کا طریقہ آ جائے اور ہمارا جذبہ اللہ کو خوش کرنے کا ہو جائے کہ اللہ خوش ہو جائے بس وہ خوش ہے تو سب مسئلے حل اور وہ اگر ناراض ہے تو ملک کا صدر بنے گا تب بھی پریشان ہاں کروڑ پتی کا باپ بنے گا تب بھی کچھ نہیں چلے گا وہ ناراض ہیں اور جب ناراض ہیں تو قرآن میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا کا جو بھی ہمارے حکموں کو چھوڑے گا اور میری دین سے اعراض کرے گا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے ہاں یہ جو حالات چل رہے ہیں ان حالات میں ایک دوسرے کو کیچڑ اچھالنے کے بجائے اپنے پر دیکھو کہ میری زندگی خدا کی نافرمانی میں کہاں کہاں ہے توبہ کرو توبہ کیچڑ اچھالنا چھوڑ دو اور ہر آدمی اپنے کو مجرم سمجھے کہ میری وجہ سے میں خدا کا نافرمان ہوں اللہ ہمیں معاف فرما دے ہاں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو دعوت دی کہ اللہ کو مانو اللہ کی مانو انہوں نے ایک بھی مان کر نہیں دی خدا کی نافرمانی اور کفر شرک کی زندگی میں چلتے رہے تو اللہ نے آسمان سے حالات کا فیصلہ کیا بارش اللہ نے روکی بارش نہیں ہوئی اللہ نے ان کے گھروں میں اولاد پیدا ہونا بند کر دیا زمین ان کی سوکھ گئی زمین کے اندر کا پانی بھی نیچے چلا گیا پریشان ہو گئے اور پریشان ہوئے تو حضرت مولا علیہ السلام نے ان سے کہا کہ دیکھو تم پریشانی کے شکار ہو رہے ہو توبہ کرو معافی مانگو اللہ سے قرآن میں اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے حضرت مولا علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں کہا ہے اے اللہ یہ لوگ
یہ لوگ پریشانیوں میں آ گئے، یہ تیرے نافرمان ہیں۔ میں نے ان سے کہا فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا، میں نے ان سے کہا کہ تم اللہ سے استغفار کرو کہ اللہ مجرم ہے، ہمارا ہم گنہگار ہیں، معاف کر دے۔ میں نے کہا اللہ سے استغفار کرو، وہ تو بہت معاف کرنے والا ہے، مغفرت کرنے والا ہے۔ ہاں اگر تم اللہ سے استغفار کرو گے اور اللہ کے سامنے معافی مانگ لو گے تو اس کے نتیجے پھر کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ آسمان سے موسلادھار بارش برسائے گا، تمہاری مشکل حل ہو جائے گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اللہ تمہارے دنیا میں مال میں بڑھوتی کرے گا، تمہیں اولاد اولاد اور اولاد دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اللہ تمہاری زمینوں کو ہریالی کر دے گا اور زمین میں پانی کے چشمے بہا دے گا، یہ سب ہو جائے گا اگر تم توبہ کرو گے۔ تو توبہ کرنے کی ضرورت ہے، استغفار کی ضرورت ہے، اللہ پہ معافی مانگنے۔ ہر ایک دوسرے کو مجرم ٹھہراتا ہے، خود مجرم ہے وہ کہتا، وہ نہیں کہتا کہ میں مجرم ہوں۔ استغفار کرنا سب سے بڑا جرم ہمارا جو ہے، ہمارے آئی صاحب کہا کہ رحمۃ اللہ علیہ بہادر آپ صاحب، کہ اس مسلمان کو سمجھاؤ کہ تو نے نبی والی محنت چھوڑ کر تو نے مہا پاپ کیا ہے، تو نہ مجرم ہے۔ نبی والی محنت چھوٹی، نبی والی زندگیاں ختم ہو گئی دنیا میں، تیرے گھر سے نبی والی زندگی نکلی اور دنیا میں حق پھیلنا بند ہو گیا، اللہ کی نافرمانی کے بازار گرم ہو گئے۔ ہاں دین کی محنت چھوڑنا معمولی چیز ہے، دین کی محنت کے چھوٹنے پر اللہ تعالی شانو قرآن میں کہتا ہے، ہاں کہ اللہ تعالی شانو دین کی محنت کے چھوٹنے کی بنیاد پر اللہ تعالی اللہ کے نبی کی حدیث ہے، حدیث ہے، ہاں کہ اللہ تعالی شانو جب یہ امت دین کی محنت کو چھوڑے گی، بھلائیوں کو پھیلانا اور برائیوں سے انسانوں کو روکنا یہ محنت جب چھوڑے گی تو اللہ تعالیٰ اس پر دنیا ہی میں عذاب لائے گا۔ ما من رجل یکون فی قوم یعمل فیہم بالمعاصی یقدرون علی ان یغیروا علیہ ولا یغیرون الا اصابہم اللہ بعقاب قبل ان یموتوا، حدیث ہے، حضرت شیخ نے فضائل تبلیغ میں حدیث بیان کی ہے کہ کسی قوم میں کوئی آدمی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، میں نے کہا نا نماز کا چھوڑنا تو سب سے بڑی نافرمانی ہے، جس کو ہم گناہ بھی نہیں کہتے، سب سے بڑا گناہ، جتنے بڑے بڑے گناہ ہم سمجھیں، چوری ڈکیتی شراب خوری جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں، ان تمام بڑے بڑے گناہوں میں بڑا گناہ نماز کا چھوڑنا ہے۔ ہمارا حضرت جی حضرت صاحب زندگی کے آخری دنوں میں یہی کہتے کہ بھائی محنت کرو، تمہاری بستی میں کوئی مسلمان بے نمازی نہ رہے، اور جمع قافلے جب جاتے ہیں قافلے حضرت کاغذائی سننے کے بعد، بھائی تم نے سب ٹھیک ہے جماعتیں بھیجی ہے، یہ مجھے تو یہ بتاؤ تمہارے یہاں کوئی بستی ایسی ہے جس میں 100% نمازی ہیں، یہ بتاؤ۔ ہاں یہ گھر گھر کی ملاقات معمولی چیز نہیں ہے، لیکن محنت ہے، یہ راؤنڈ لگانے کا نام نہیں ہے، ڈھائی گھنٹے 15 گھر ہم پھر گئے، پھر کیا ہے، پھر کے آنے کے لیے نہیں ہے۔ ہر گھر کا ہمارا جو بھی بھائی ہے بیچارہ، اس کی ہمدردی ہمارے دل میں ہو، وہ بیچارہ نماز سے غافل ہے، اس نماز کے چھوڑنے پر اس کا آخر میں کیا ہوگا، یہ ہم سوچیں کیا ہوگا، اور ہمارے اندر کی ہمدردی کے ساتھ ہم اس کی خوشامد کریں، بات نہیں خوشامد، ہاں خوشامد، اور ایسی خوشامد کریں کہ اسے ہم پر رحم آ جائے اور وہ ہماری دعوت پر لبے کہ ہمارے ساتھ مسجد میں آ جائے کہ چلو۔
حضرت ہم نے سنا پرانوں سے کہ حضرت الیاس علیہ السلام فرمایا کرتے تھے گشت سیکھنا ہو تو ان گداگروں سے سیکھو. گداگر جانتے ہیں چھوٹے بچے جو بھیک مانگتے ہیں, یہ بھیک جب مانگتے ہیں اور بھیک مانگنے کے لیے آتے ہیں تم کو چلو تو جاتا نہیں وہ اور ارے دے دے ارے جاتے نہیں جاتے ارے اللہ تیری اولاد کو خدا سکھی رکھے وہ دعا دیتا ہے, یہ دھتکارتا ہے دعا دیتا ہے اور عاجزی کرتا ہے دے دے. پہلے دور سے میں مانگتا تھا اور قریب آتا ہے دے دے, یہاں تک کہ پیر پڑ جاتا ہے دے دے کچھ دے دے. تو یہ جتنا غصے میں تھا اتنا ٹھنڈا ہو کے بھی جیب میں سے ہاتھ نکالتا ہے لے بھیا, اس کا نام گشت ہے. گھروں پہ جانا اتنا خوشامد, رونا آ جائے ہمیں کہ میرا بھائی نماز سے دور ہے اس حال میں مر جائے گا تو اس کا کیا ہوگا. بھائی چلو خوشامد, ایک ایک گھر میں ایک ایک فرد کی خوشامد, اور اللہ سے دعا مانگنا کہ تیرے نبی کی امت ہے تو انہیں ہدایت دے دے, ان کے دلوں میں بات اتار دے, مسئلہ تو تیرے ہاتھ میں ہے. اللہ کے نبی یہ دعا اکثر مانگتے تھے, یا مقلب القلوب, اے دلوں کے پلٹنے والے, ثبت قلبی علی دینک, میرے دی میرے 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 دل کو تیرے دین پر جما دے. ہاں حضرت امی جان نے پوچھا حضور آپ یہ دعا بہت پڑھتے ہیں, کہاں عائشہ انسانوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, جیسے چاہے وہ پلٹ دیتا ہے. یہ زندگی میں لانا, اپنی مسجدوں کی جماعتوں کو مضبوط بناؤ, خود مضبوط بنو. پہلے ڈھائی گھنٹے فارغ وقت نہیں دے رہے ہیں, تمہاری دکانوں اور کاموں کے اندر سے ڈھائی گھنٹے کم از کم فارغ کرو, اور ایسے فارغ کرو کہ یہ میرا کام, اس میں مجھے اپنے محلے کے ایک ایک گھر کا ایک ایک فرد کو ایسے خوشامد کرنا ہے کہ میرے محلے کا ایک ایک مسلمان مسجد والا بن جائے اور مسجد کی محنت میں اپنے آپ کو لگا دے. مسجد کی محنت میں لگائے گا تو مسجد والی زندگی اس میں آئے گی, ورنہ کیسے آئے گی. ہمارے یہاں سے پانچ جماعت جاتی ہے, پندرہ جماعتیں جاتی ہیں, پہلے محلے میں مسلمانوں کے گھر کتنے ہیں؟ ان گھروں میں سے تو نے پندرہ جماعتیں نکالی تو ایک جماعت میں دس آدمی ہیں, تو کتنے ہوئے؟ 150 ہوئے, باقی کا کیا؟ محلے میں 2000 مسلمان بالغ مرد ہیں, 2000 مسلمان بالغ مرد ہیں, اور اس میں سے میرے دوستوں مہینے میں 3 دن کی 5 جماعتیں جاتی ہیں, تو کیا ہوا؟ حساب لگاؤ. اور جب یہ مسلمان دین کی محنت میں لگے گا تو دین آئے گا کیسے اس کی زندگی میں؟ دین تو صرف نماز پڑھنے کا نام نہیں ہے, دین تو پانچ شعبوں کا نام ہے. ایمانیات, سب سے پہلے تو ایمانیات ہے, اللہ پر یقین, اللہ کے نبی پر یقین, آخرت پر یقین, اللہ کے فرشتوں کے غیبی نظام پر یقین, اللہ کی کتاب قرآن پر یقین. جو قرآن کہے گا وہ ہوگا, جو تم کہو گے وہ نہیں ہوگا. یہ اپنے سینے کو کہے, پھر کہے اپنے بیٹے سے, کہو بیٹے او میرے بچے, تیری ڈگریاں چاہے کتنی بھی ہے, تو امریکہ کے ہاں جا کے کتنا ہی کمائے, اللہ کو ناراض کرے گا تو زندگی نہیں بنے گی. یہ باپ اپنے بیٹے سے کہے بیٹھ کر یقین کے ساتھ, بغیر گھبرائے ہی نہیں کہ ہم اس کا کچھ کہوں گا تو پھر امریکہ سے پیسے نہیں بھیجے گا تو میرا کیا ہوگا. اللہ کو تو بھلا ہوا ہے, وہ تو جب اندر ایک بات ہوتی پھر گھبراتا نہیں آتی, چل میرا بہت بڑا اللہ ہے. میرے بھائی میرا عزیزو, بنیادی چیز یقین ہے. اللہ کا دھیان نہیں ہے, میں تو بول اللہ کو بول ہے نا, اللہ سے ہونے کو بولنا بھی چھوڑ دیا مسلمان نے.
وہی بولتا ہے جو میڈیا بولتا ہے, وہی بولتا ہے جو دنیا والے بولتے ہیں, وہ نہیں بولتا جو اللہ کے نبی بولتے ہیں. جو دل میں ہے وہ زبان پر, جو زبان پر زبان سے بولتا ہے وہ دل میں جاتا ہے. اس لیے دعوت, دعوت کے معنی تو تمہارا زبان کا بول بدلو. دکان پر بیٹھ کر بھی تم زبان کا ایمان بولو. ہاں تمہارا دوست آ کر دنیا کے وہ کہے بھائی اللہ ہے, اللہ کرتا ہے سب, اسے کچھ نہیں ہوتا. ہاں آسمان روزی آسمانوں میں ہے, وہ پھر سما رس حکم, اللہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ تمہاری روزی کہاں ہے, آسمانوں میں ہے. اور ہمیں یہ لوگ کیا سمجھے, دکان بڑا کام بڑا, دکان کوئی اچھی جگہ ہو, کوئی دکان کوئی موقع کی جگہ لے. اللہ تو یاد دلاتا ہی نہیں ہے. ہاں اندر بگاڑ ہے, اس بگاڑ کو نکالنے کے لیے بار بار نکلنا. تالاب میں ڈوبے نا پانی پیا ہے تو پانی نکالنے کے کیا کرنا پڑے گا؟ تالاب سے نکلنا ہوگا, نہیں نکل کے اندر الٹا کرو گے نا. تو جس دکان میں جس کاروبار میں ہم اور آپ میں دو سراتی محنت کرنے کے نتیجے میں ہمارے دلوں میں خدا کے غیر کا تاثر یقین آیا ہے, اسے نکالنے کے لیے اس دکان کاروبار کو اتنے وقت کے لیے چھوڑو کہ یہ اندر سے نکل جائے اور اللہ کی ذات صفات کے یقین اندر آ جائے. ہاں پھر آؤ کوئی نہیں, تیرنا سیکھو, پہلے تیرنا سیکھو, بھی تالاب میں گھسو ورنہ ڈوب جاؤ گے. ڈوبے گے تو پانی پیو گے, پانی پی کے مرو گے. ہاں تیرنا سیکھو, ایمانداری کے ساتھ دکان میں چلنا سیکھو. پہلے اتنا ایمان سیکھنا فرض ہے جو آدمی کو حرام سے بچا لے اور اللہ کے فرائض پہ کھڑا کر دے. اللہ اکبر اللہ اکبر, اذان کی اللہ اکبر جہاں کان میں آئی فوراً دکان بند کرنے کا سوچے کہ بھائی اب اذان ہو گئی, اب تو جانے نماز کے لیے, خدا کا حکم ہے, خدا کی طرف سے بلاوا آیا ہے, اللہ کی بلائے پر نہیں جاؤں گا تو اللہ ناراض ہوگا اور ناراض ہوگا تو اسی دکان میں مجھے اجاڑے گا. ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر. شادی اگر میں, شادی تو کیا ہے, خدا کو ناراض کرنے کے لیے شادی ہے کہ راضی کرنے کے لیے؟ گھر گھر میں گاؤں خاندان کا چودھری آیا ہوا ہے, اب اذان ہے تو وہاں بیٹھا رہتا ہے, چھوڑ اس چودھری کو کہ چل نماز پڑھنے, اللہ کا بلاوا آیا ہے, اللہ ناراض ہوگا, چلو نماز کے لیے. اس لیے میرے بھائیو پہلے ایمان بنانا, ایمان بننے کے بعد دوسرے نمبر پر نماز ہے. ہمارے بڑے فرماتے ہیں اصل تو یہ دو نمبر ہے, کلمہ نماز, کلمہ اور نماز. اگر یہ دو بن گئے تو زندگی بن جائے گی. نماز کے بارے تو اللہ کہہ رہے ہیں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ جب تمہاری نماز صحیح ہو جائے گی اور تم نماز کو ادا کرو گے تو نماز تمہیں بری بے حیائی باتوں سے روک دے گی, اندر وہ استعداد پیدا ہوگی گناہوں کے چھوڑنے کی. جب نماز کہہ دی, یہ نہیں بھاگنے دوڑنے والی نماز نہیں, نماز جو صحابہ نے اللہ کے, ہمارے حضرت موسیٰ صاحب فرماتے تھے مفتی زین العابدین کہ دیکھو ان سے کہو کہ تم نماز کی جو دعوت دیتے ہو گشتوں میں وہ کون سی نماز کی دعوت دیتے ہو, وہ نماز جو تم پڑھتے ہو وہ نماز کی دعوت نہیں ہے, گشتوں میں نکل کر صحابہ والی نماز کی دعوت دو, وہ نماز صحابہ والی نماز بنانے سے بنے گی. ہاں نماز میں پانچ چیزیں لانا ضروری ہے تو پھر نماز میں جان آئے گی. کلمے والا یقین, کلمے والا نہیں نہیں اللہ اکبر دکان میرے سامنے نا, کلمے والا یقین, مسائل والی شکل. نماز سیکھو, علم تیسرا نمبر ہمارا ہے, تیسرا نمبر علم و ذکر ہے,
علم کے معنی اللہ کے حکم کو جانو سیکھو اور پھر اس کے مطابق کرو ذکر. کل مطعین ذاکرون, ہر اطاعت کرنے والا ذاکر ہے. اللہ کا جس وقت کا جو حکم ہے اس کو پورا کرنا وہ اس وقت کا ذکر ہے. ہاں تول رہے ہو تو تولتے ہوئے اللہ کا حکم کیا ہے کہ صحیح تولو, یہ نہیں یہاں غلط تول کے تسبیح پھرا رہا ہے, ذکر کر رہا ہوں, یہ ذکر نہیں ہے. ابھی تولنے کے وقت کا ذکر ہے کہ دھیان رکھ کہ تھوڑا تو کم تو نہیں تول رہا ہوں میں, میرا ہاتھ تو نہیں ڈنڈی کو لگ گیا. جن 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 ترازو میں جن جن ہمارے یہاں ہمارے ایک ساتھی تھے, وہ ہر ہفتے میں اپنے دکان کے جو تولنے کے وہ تھے اس کو باقاعدہ دھوتے تھے, وہ صاف کرتے تھے کہ کسی کی چیز کم نہ جائے اور کسی کی چیز زیادہ نہ آئے. کپڑا بیچنے بیٹھے ہیں دکان پر اور ناپ رہے ہیں اور خود نہیں ناپتے, ان کا وہ نوکر ناپتا ہے, دیکھ رہے ہیں کہ کھینچ رہا ہے کپڑے کو, ایک انچ کپڑا کم جائے گا. تو سیٹ صاحب بیٹھ بیٹھ کچھ کہتے نہیں, اور بھائی کیا کر رہے ہو, کیسے ناپ رہے ہو, اللہ کیا کیا جواب دو گے, اور ان کے گھر میں حرام کی روزی جائے گی سیٹ صاحب کے گھر میں, نہیں روکیں گے تو. اور ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے تو بڑی سخت وعید ہے قرآن پاک میں, ویل للمطففین, ہلاک ہے. اور یہ کہاں بنیں گے, ان کے پانچ دکانیں دس دکان ہو جائیں تب بھی ان کی زندگی بننے کی نہیں ہے, کمائی حرام کی ہے. اور اس کمائی سے جو بچوں کی پرورش ہوگی وہ بچے فرما بردار نہیں ہوں گے. اندر حرام کا لقمہ گیا ہے. حضرت شیخ نے فرائض میں باقاعدہ یہ بات لکھی ہے کہ جس جسم کی پرورش حرام کے لقمے سے ہو اس کے لیے تو جہنم ہی بہتر ہے. ہاں نماز عبادت پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام دین ہے, ایمانیات عبادات معاملات معاشرت اور اخلاق, یہ پانچوں کے مجموعے کا نام دین ہے. اس کو زندگی میں لانا ہوگا. معاشرت کا دین سیکھو, سیکھنے سے آگے تیسرا نمبر علم ذکر کا ہے, مجھے کیسے رہنا, ہاں بیوی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, خاندان کے ساتھ, محلے والوں کے ساتھ اور نوکروں کے ساتھ. سیٹ بن گئے تو آزاد, آپ آزاد نہیں ہیں میں سیٹ ہوں کچھ بھی کروں, نہیں, اب سیٹ بننے کے بعد اب آپ کو اللہ کے نبی کی طریقوں کو سیکھنا ہوگا, ان سے کیسے بات کرنا. اور ان کے اللہ کے نبی نے فرمایا مزدور سے مزدوری کراؤ تو پسینہ چھوٹنے سے پہلے اس کے پیسے ادا کر دو. کل آئیو مزدوری بھی کرائی, اب کیا کہتا ہے کل آئیو. علماء سے پوچھو کل آئیو میں کہتا ہوں کیا ہوگا اس کا, کتابوں میں یوں آتا ہے جو لوگ جانور پالتے ہیں اور ان جانوروں کا وقت پر دودھ نہیں نکالیں گے تو قیامت کے دن میدان حشر میں ان جانوروں کے کھروں سے پوچھا جائے گا. جانور کا وقت پر دودھ نکالنا یہ بھی ضروری اس کا حق ہے, وقت پر کھانا دینا اس کا حق ہے. نوکر تو وہ بھی انسان ہے, تیرے جیسا انسان ہے, اللہ تجھے سیٹ بنایا ہے, اس کو تیرے دکان میں ملازم بنایا ہے, اس کے بارے یہ نہیں کہ تو اسے حقارت سے دیکھے. کبھی یہ بھی سوچ اس کی جگہ میں ہوں اور مجھے ایسے کوئی کرتا تو میرا کیا ہوتا. یہ سب سیکھنے کا نام تبلیغ ہے. ہاں چوتھا نمبر اکرام مسلم ہے کہ ہر ایک کا حق کیا ہے میرے پر, ان حقوق ادا کرنا.
یہ علم کے راستے سے ہوگا میرے دوستو ٹھیک ہے آپ اپنے بچوں کو عالم بناؤ اپنے طور پر بنے گا وہ اس کا ثواب آپ کو ملے گا لیکن آپ کو جس علم کی ضرورت ہے وہ نہیں سیکھو گے تو اللہ کے آپ گنہگار ہیں آپ کی دکان آپ نے کھولی ہے اب دکان کی لائن کا آپ کو علم سیکھنا ہوگا ہاں آپ کے نوکر ہیں تو نوکروں کی لائن کا علم سیکھنا ہوگا آپ نے جانور پالے ہیں تو جانوروں کی لائن کا علم آپ کو سیکھنا ہوگا ہاں ہر حال کا علم ہے جو حال آئے اس کا علم سیکھو علم سیکھ کر اس کے مطابق وہ کام کرو اور اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ بناؤ تو یہ ہر عمل تمہارے لیے رحمت بن جائے گا دیکھو مقدر کی روزی تو اللہ ہر ایک کو اپنی توبہ دے گا وہ تو اس کو ملنی ہے کوئی بھی ہو لیکن مقدر کی روزی لینے کے دو راستے ہیں ایک ہے اللہ کو ناراض کر کے لینا اور ایک ہے اللہ کو راضی کر کے لینا اللہ کو ناراض کر کے لینے کے معنی کیا ہے اللہ کے حکموں کو توڑنا نافرمانی کے راستے سے لینا یہ تو اللہ کو ناراض کر کے لینا ہے اللہ تمہیں روزی تو دے گا تمہاری مقدر کی ناراض ہو کے دے گا اور جب ناراض ہو کے دے گا تو یہ روزی تمہارے لیے رحمت نہیں بنے گی عذاب بنے گی اس میں برکت نہیں ہوگی بے برکت ہی ہوگی ہاں اور اگر اللہ کو راضی کر کے لوگے تو اللہ تعالیٰ راضی ہو کر دے گا رحمت بنا کر دے گا برکت کے ساتھ دے گا اور خوش ہو کر دے گا اللہ کے نبی کی دعائیں ہیں اے اللہ میں ایسے مال سے پناہ مانگتا ہوں جو میرے لیے وبال بنے وبال آج مال مال وبال ہے پاس رکھ نہیں سکتے کسی کو دے نہیں سکتے بینک میں جمع نہیں کرا سکتے اور ٹینشن میں رہ کے دنیا زندگی گزارتا ہے کیا کریں گے وبال اور اگر حرام طریقے سے کمایا ہے تو پھر میرے دوستو قیامت کے دن وبال ہی وبال ہے وہ حضرت فرماتے ہیں کہ حساب کتاب تو حلال مال کا ہے حرام کمال کا حساب کا سوال نہیں ہے وہ تو جہنم میں جائے گا حرام کے مال سے آدمی جہنم میں جائے گا وہ تو اس لیے میرے بھائیو یہ تیسرا نمبر اپنی زندگی میں لاؤ بچوں کو عالم اپنی جگہ بناؤ جو بچہ عالم بن کے آئے تو اب گھر میں بیٹے کو لے کے بیٹھو گے بیٹھا اب ہمارا کاروبار ہے آپ دیکھئے اس میں جو کچھ غلط چیزیں مجھے بتائیے تاکہ میں اپنے کاروبار کو صحیح کروں ہاں نہیں بیٹا تو محلے کے عالم دین سے جا کے کہو کیا حضرت ہمیں کچھ وقت دیجئے ہمیں آپ سے کچھ دین سیکھنا ہے تبلیغ میں فضائل کا علم تو تبلیغ میں تعلیم میں ہے ہاں اور مسائل کا علم میرے دوستو علماء کے پاس بیٹھ کے سیکھنا ہوگا فقط فضائل کا علم نہیں ہے میرے دوستو فضائل کے علم کے ذریعے عمل کا شوق پیدا ہوگا اور مسائل کے سیکھنے سے عمل صحیح ہوگا عمل صحیح ہوگا تو اللہ کے قبول ہوگا اور اس عمل کی برکتیں تمہیں ملیں گی یہ زندگی ملانا ضروری میرے دوستو اور اس کے زندگی ملانے کے لیے بار بار حضرت معیسیٰ رحمت اللہ کرتے تھے اب تو ان ذمہ داروں سے اور دین کا کام کرنے والوں سے کہو کہ ہر سال چار مہینے لگائیں یہ ہر سال چار مہینے لگائیں اتنا لگاویں کہ اندر ایمان بن جائے اتنا لگاویں کہ ہر موقع کا علم سیکھنے کی فکر پیدا ہو جائے اتنا لگائیں کہ اللہ کا دھیان زندگی میں اتنا آئے کہ کسی جگہ پر بھی اللہ کی نافرمانی کرنے کی ہمت نہ ہو اور محنت اتنی کرو کہ اللہ کی مخلوق کے جو حقوق ہیں وہ حقوق ہم ادا کرنے والے بن جائیں اس لیے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ شانو اپنے حقوق کے بارے میں تو معافی کا دروازہ کھول دے گا کہ میں نے معاف کر دیا لیکن بندوں کے حقوق کے بارے میں اللہ کسی کو معاف نہیں کرے گا جب تک بندے کا حق نہ دلایا جائے بندوں کے حقوق ہیں ہاں اس کو سیکھنا ہوگا اور موت سے پہلے پہلے ہر حق والے کا حق ادا کرنا ہوگا ہاں چاہے حق والوں کے حق ادا کرنے میں مجھے روٹی
اور میرے دوستو پیاز کھانے کی نوبت آئے تو میں روٹی پیاز کھاؤں گا لیکن حق والے کا حق ادا کر دوں گا. میں زندگی میں نہیں کروں گا تو میرے مرنے کے بعد میری اولاد کیا کرے گی, میرا حق ادا کرے گی. پھر ان حق والوں کے حقوق میں آدمی پکڑا جائے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کا فقیر اور مسکین وہ آدمی ہے جو قیامت کے دن نیکیاں پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کر آئے گا لیکن حق والوں کے حق ادا نہیں کیے, کسی کو گالی دی, کسی کو ستایا. حق والے حق لینے کے لیے آئیں گے اور ان کے حقوق اس کی نیکیوں سے ادا کیے جائیں گے, یہاں تک کہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی, حق والوں کے حق باقی رہ جائیں گے تو حق والوں کے گناہ اس کے نام اعمال میں ڈال کے اسے جاننے میں ڈال دیا جائے گا. میری امت کا فقیر تو یہ ہے. ہاں اس میں بھائی میرا عزیزو زندگی کو رخ بدلانا, ہماری زندگی نمونہ بنے. صحابہ دنیا کے لوگوں کے پاس جب جاتے تھے تو یہ کہتے تھے کونو مثلنا, ہمارے جیسے ہو جاؤ. ہمارا ایمان, ہمارا یقین, ہمارا اللہ سے تعلق, ہماری زندگی, ہمارے اخلاق دیکھو اور ایسے تم بھی بن جاؤ. ہاں ہم اپنی زندگی کو نمونہ بنائیں, ہماری زندگی گھر میں ایسی نمونہ بنے کہ ہماری بیوی بچے ہماری زندگی سے متاثر ہوں. ہاں اور وہ ہماری زندگی میں اب زندگی سیکھنے کی ایک ایک ہمیں بھی صحیح زندگی سیکھنے, ہمارے نوکر ہماری زندگی سے سبق لے, ہمارے اخلاق, ہمارا رہن سہن یہ زندگی میں آئے گا ایمان کے راستے سے. جتنا ایمان میں میرے دوستو محبت قوت پیدا ہوگی اتنی عبادات میں جان پڑے گی, اتنا اخلاق بنیں گے, ہمارا رہن سہن سنت پر آئے گا, اندر کا جذبہ بنے گا. نہیں بھائی کپڑے تو سنت کے مطابق پڑھنے ہیں اور جہاں جہاں سے کپڑے نہیں لانے سنت کے مطابق علماء سے پوچھنا ہوگا. بال کٹانے سے پہلے علماء سے پوچھو سنت بال کیسے کٹانے. اپنی زندگی کی ہر لائن میں, شادی میں, بیاہ میں, اولاد کی پرورش میں, ہاں اللہ کے حکموں کو معلوم کرنا, اس کو پورا کرنا اور دنیا میں اس کو زندہ کرنے کے لیے جان اور مال کے ساتھ محنت کرنا. ہاں اس میں بھائیو آپ ہزار سے گزارش ہی ہے, آپ ہزار تو یوں سمجھیے اس ملک کے میرے دوستوں نچوڑ ہیں, یہ تو سب لگائے ہوئے ساتھی ہیں, چار مہینے لگائے ہوئے ہیں جو اپنے اپنے علاقوں میں, بستیوں میں, مسجدوں میں میرے بھائیو ذمہ دار, دین کی نسبت پر ذمہ دار سمجھے جاتے ہیں. میرے بھائیو ہم جتنی فکریں اور ہم جس طریقے سے صحیح انداز سے صحیح فکروں کے ساتھ صحیح نیت کے ساتھ سنت پر زندگی گزارتے ہوئے ہم محنت کریں گے تو انشاءاللہ ہم دوسروں کی ہدایت پر آنے کا ذریعہ بن جائیں گے. اور نبی والی زندگی گزارتے ہوئے دنیا سے جب میں تو اللہ کو پیارے ہوں گے تو اللہ ہمیں اپنی رحمت کے آغوش میں جگہ دے دے گا. اس سب کے سب طے کرو کہ انشاءاللہ اس محنت کو اپنا کام سمجھ کر اور ایمان جب تک نہ بنے اور نبی والی زندگی ہمارے اندر نہ آئے وہاں تک اس کام کو اپنا کام بنا کر کرتے رہیں گے. ارے کرو گے انشاءاللہ تو بعد میں کہیو, پہلے کرنا تو طے کرو کہ انشاءاللہ اتنا وقت لگائیں گے کہ ہماری زندگی بن جائے. موت سے پہلے پہلے موقع ہے, موت سے پہلے پہلے موقع ہے. اگر ہم موت سے پہلے پہلے اپنے ایمان کو بنا لیں گے, اپنی نماز کو صحیح کر لیں گے, اپنے اخلاق کو سنوار لیں گے, حق والوں کے حقوق ادا کر لیں گے, اللہ کی رضا کا جذبہ اور خدا کے راضی خوش کرنے کے جذبے کے ساتھ ہر کام کرنے والے بن جائیں گے تو انشاءاللہ موت کا دن ہمارا انتہائی خوشی کا دن ہوگا. دنیا سے جائیں خوش, اللہ کو خوش کر کے جائیں. اللہ تعالیٰ بھی کہے میرے بندے کے ہو, میرے بندے کو میں نے بہت آزمایا لیکن میرا بندہ میرے دین کی خاطر قربانی دیتا ہوا اور جھیلتا ہوا زندگی گزار رہا تھا, اب میں چاہتا ہوں کہ میرے بندے کو راحت پہنچاؤں, جاؤ میرے بندے کی روح نکال کر لے آؤ. ہاں یہ ہوگا میرے بھائیو, کیا مطلب دین کی مدد کرتے کرتے مریں گے. دنیا بکتے بکتے مرنا سمجھداری کی بات نہیں ہے, دین کی محنت کرتے کرتے, دین کے خاطر قربانی دینا, راتوں کو اٹھنا, اللہ سے مانگنا, فاقے برداشت کرنا, تکلیفیں اٹھانا,
بہت سو میرے دوستوں ایئر کنڈیشن کے بنگلوں میں سوتے سوتے رات کے عادی بن گئے. اللہ کے دین کے خاطر اللہ کی راہ میں ایسے علاقوں میں جانا جہاں پر مجاہدہ ہو رہا ہو, اللہ کے لیے مجاہدہ برداشت کریں گے تو اللہ انشاءاللہ قبر میں میٹھی نیند سلا دے گا. سب تیار ہو کہ نہیں حضرت؟ میں جہاں کچکاؤں وہاں بھیجو. ہمیں تو ذرا یہاں لاہور میں بڑے بڑی سیٹی میں بھیجو جہاں ذرا سہولت ہو. سہولتیں بہت ہو گئیں, اللہ کے لیے میں تو سو جھیلو. اللہ کے پیارے نبی نے دو دو مہینوں تک اپنے گھر میں چولہا نہیں جلا, آپ نے برداشت کیا, آپ نے برداشت کیا, اور کئی کئی دنوں تک آپ کھانا نہیں کھایا آپ نے. ہاں دو دو تین تین دن میں کھانا ملتا تھا, آپ کھاتے تھے. آپ تو گھر میں دودھ بکری کا مل گیا تو پی لیا ورنہ میں تو سوئے گئے. صبح پوچھا ہے کچھ کھانا, کہا ابھی تو کچھ کھانا نہیں, کہا آج ہم روزہ رکھیں گے. روزہ رکھ لیا. ہاں میرے بھائیوں ہمارا حرف پیسے نہیں ہے, کچھ دنیا کو آگے پیچھے کرنا, اللہ کے لیے کرو گے تو جو دنیا کو قربان کرے گا اللہ اس کی آخرت بنا دے گا. اصل تو آخرت کی زندگی ہے, جو بن گئی تو ہم کامیاب ہیں. ہاں اللہ میاں نے قرآن پاک میں اسی کو کہا ہے کہ جو لوگ جنت میں داخل کر دیے گئے اور جہنم سے بچا لیا گیا یہ ہے کامیاب. ہاں اور اس کے لیے میں دوستو دنیا میں اس محنت کو کرتے کرتے مریں گے, دین کی محنت کرتے کرتے دین زندگی میں آئے گا. نبی والی محنت کرو گے نبی والی زندگی آئے گی, نبی والا فکر آئے گا, نبی والا میں دوست ہمدردی زندگی میں آئے گی, راتوں کو اللہ کے سامنے رونا آئے گا. اور یہ زندگی گزارتے گزارتے مریں گے تو قیامت کے دن اللہ ہمارا اپنے نبی کے ساتھ حشر فرما دے گا. سب چاہتے ہو؟ سب تیار ہو؟ اب گھر جانے کے بجائے یہاں سے آپ حضرات ایک بنیاد ڈالو کہ دین کے تقاضوں پر اب جانا, گھر نہیں جانا. یہاں سے دین کے تقاضے پر سال کا تو سال, چار مہینے تو چار مہینے, سات مہینے تو سات مہینے, اس کے تقاضوں پر اپنے آپ کو آگے بڑھاؤ اور اللہ سے کہو کہ اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے, تیرے اور تیری نبی کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے میں چل رہا ہوں, میری تو مدد فرما اور موت تک چلنا ہمیں نصیب فرما. سب تیار ہو؟ یہیں سے ہاں یہاں سے تو تم واپسی کی ٹکٹ بنا کر آئے ہوں گے کہ ہم واپس جائیں گے. نہیں واپس نہیں جانا, اب تو ایمان اور ایمانی زندگی کے لیے قربانی جیسے صحابہ نے دی, ہم بھی قربانی دے کر اللہ کو راضی کریں گے, اللہ راضی ہو کر ہماری دنیا آخرت بنا دے گا. لہذا جو حضرات یہیں سے نقدی فیصلہ کریں کہ انشاءاللہ یہاں سے سال کے لیے, سات مہینے کے لیے, چار مہینے کے لیے میں تیار ہوں, ایسے ساتھی باقی ساتھی بیٹھے رہو ایک پانچ دس منٹ زیادہ نہیں, آپ آزاد اپنے بارے میں بھی سوچو. روز ہمیشہ ترتیب سے چلتے رہے اپنی ترتیب سے, اب دین کے تقاضوں پر اپنے آپ کو کھڑا کرو گے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ مدد فرماوے گا اور امت اس کو زندہ کرے گا. لہذا کھڑے ہو کے بولنا شروع کرو, سال سال کے لیے, سات سات مہینے کے لیے یہیں سے نقد جانا ہے اور اپنے آپ کو پیش کرو انشاءاللہ.